जी नाज़रीन, भली कार चवंदासीं ऐं ज़िक्र कंदासीं त मुल्क जी सियासी सूरतहाल में इस्तेहकाम नज़र नथो अचे। ख़ासि तौर ते पंजाब जे निगरान सेटअप खां पोइ PTI जो जेको रद्दअमल आहे या चौधरी परवेज़ इलाही जो रद्दअमल आहे उहो जेको आहे सो हैरान कंदड़ आहे त हू उनखे रद्द कनि था ऐं हू अदालतुनि जो दर खड़काईंदा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान गुज़िरियल ॾींहुं इजलास थियो, अहम इजलास थियो, जंहिंमें नक़वी साहब खे निगरान वॾो वज़ीर मुक़ररु कयो वियो आहे ऐं उनखां पोइ उनखे मुस्लिम लीग नून ऐं पीपल्स पार्टी उनखे आजियां कई आहे फ़ैसिले, जॾहिं त PTI रोडनि ते अचण जो चिताब ॾिनो आहे। ॿिए पासे मुल्की सियासी सूरतहाल में इहा ॻाल्हि ज़रूरु कंदासीं त जेका PTI आहे उन जा 45 मेंबर बाक़ी आहिनि जिन जूं इस्तीफ़ाऊं मंज़ूर नाहिनि थियूं। हिकु सेशन में 35 जूं थियूं, ॿिए फेज़ में बि 35 मेंबरनि जूं इस्तीफ़ाऊं मंज़ूर कयूं वयूं ऐं हाणे अॼु एहतजाज करे रही आहे PTI। उन्हनि स्पीकर जे घेराव बि कयो आहे घर जो ऐं उनखां पोइ उन्हनि इलेक्शन कमीशन खां नोटिस वठण जो मुतालबो कयो आहे त जेके 45 मेंबर आहिनि उहे असां वापसि वठणु था चाहियूं। असां ईमेल बि कई आहे, असां असेंबली में अचणु चाहियूं था। इन खां पहिरियां इहो हुयो त असांजूं इस्तीफ़ाऊं मंज़ूर छो नथियूं कयूं वञनि। जॾहिं हाणे इस्तीफ़ाऊं मंज़ूर थियण जो सिलसिलो शुरू थी वियो आहे त इस्तीफ़ाऊं वापसि वठण जो बि ऐलान कयो वियो आहे। सीनियर तर्ज़निगार आहिनि, सीनियर सहाफ़ी आहिनि, आमिर वसीम साहब असांखे जॉइन कयो आहे। आमिर साहब खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। आमिर साहब कैसे देखते हैं, निगरान सेटअप के हवाले से भी बात करते हैं, लेकिन शुरुआत करते हैं PTI के एहतजाज से कि वो एहतजाज कर रहे हैं कि हमारे जो इस्तीफ़े हैं वो वापस हम लेना चाहते हैं और 45 मेंबरान हैं जो अभी बाकी हैं तो वो असेंबली में आना चाहते हैं। और आमिर डोगर साहब कहते हैं कि हम असेंबली में बैठना नहीं चाहते लेकिन सिर्फ हम अपना अपोजिशन लीडर बनाना चाहते हैं। कैसे देखते हैं सूरत हाल को, इस्तीफ़ा देना फिर वापस लेना फिर उस पर ये सियासत? देखिए, PTI की पॉलिटिक्स तो आपको याद होगा, माजी में भी हम बात करते आए हैं कि बहुत ही कंफ्यूज्ड किस्म की ये पॉलिसी इनकी होती है और एक्शंस होते हैं। मुझे तो ये लगता है कि ये पहले कदम उठाते हैं और सोचते बाद में, और इनके यहाँ कोई शायद मुशावरत वगैरह का कोई सिलसिला है नहीं, कोई वन मैन शो ही लगता है कि खान साहब कुछ कह देते हैं तो उसके बाद सारे उसके पीछे चल पड़ते हैं। आपको याद होगा कि जब ये रेजिग्नेशन दे रहे थे अप्रैल के अंदर नो कॉन्फिडेंस के रिजल्ट में, उस वक्त भी खबरें यही आ रही थी कि पार्टी डिवाइडेड है, पार्टी में सारे लोग नहीं चाहते इस्तीफा देना, और वो जो पार्लिमानी पार्टी जिसमें ये फैसला हुआ था इस्तीफा देने का, उसका जो इख्तिताम हुआ था वो इसी बात पे हुआ था कि इमरान खान साहब ने आखिर में कहा कि भाई कोई रिजाइन देता है तो दे, नहीं देता तो ना दे, मैं तो रिजाइन दे रहा हूँ। और उसका मतलब यही था कि जाहिर है कि क्योंकि इमरान खान साहब खुद रिजाइन दे रहे थे, खुद असेंबली में नहीं बैठना चाह रहे थे, क्योंकि अब उनकी नेचर ही शायद वजीर आजम एक दफा रह चुके हैं तो वो अपोजिशन में शायद बैठना ही नहीं चाहते। तो अपनी एक जिद की वजह से, अना की वजह से उन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला लिया। लेकिन बाद में हमने वही देखा जो 2014 के धरने में हुआ कि उस वक्त भी इन्होंने इस्तीफे दिए थे और उसके बाद फिर 126 दिन तक वो इशू चला और रेजिग्नेशन कबूल नहीं, और अल्टीमेटली इनको वापस जाना पड़ा और उसमें पूरी कार्रवाई में हिस्सा लेना पड़ा। अब इस दफा इन्होंने जो एक लूज बॉल फेंकी है, जो PDM ने उसका बड़ा भरपूर फायदा उठाया, और हमने देखा कि स्पीकर ने 3 किस्तों में इनके जो है रेजिग्नेशन जो है वो कबूल कर लिए 81 मेंबर्स के। अब ये वापस जा रहे हैं 45 लोग वापस, यानी आपकी अच्छी खासी 180 मेंबर्स की आपकी पार्टी थी असेंबली के अंदर, और अब आप 45 लोग किस मुंह से असेंबली के अंदर जाएंगे। अपोजिशन लीडर बेशक आपको मिल जाए ना मिले वो इतना मैटर नहीं करता, लेकिन आपकी जो टॉप ब्रास है, टॉप लीडरशिप है, वो इस वक्त असेंबली में होगी ही नहीं। और अगर आमिर डोगर साहब ये कह रहे हैं कि जी हम असेंबली में नहीं जाएंगे और सिर्फ अपोजिशन लीडर का ओहदा लेना चाहते हैं, तो ये वैसे ही एक अजीब सी बात है कि अपोजिशन लीडर तो अपोजिशन असेंबली के अंदर होता है, उसका काम वहां पर है, और बल्कि ये PAC पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैनशिप भी क्लेम कर सकते हैं। और अगर ये पहले ये फैसला कर लेते तो आज बहुत सी स्टैंडिंग कमेटीज भी इनके पास होती। तो ये इन्होंने उस वक्त फैसला किया, अब इनको शायद कुछ समझ आ रही है कि हमने जो है अपने हाथ पैर कटवा दिए हैं, और एक PDM जो है उन्होंने इसका भरपूर फायदा उठाया, क्योंकि इनके रेजिग्नेशन भी एक सियासी चाल थी, और उस सियासी चाल का जवाब हुकूमत ने बड़ी चालाकी के साथ, सियासत के साथ ही इनको जवाब दिया है। तो अब ये भागे भागे फिर रहे हैं इधर से उधर, और ऑब्वियसली लीगली और टेक्निकली तो मैं समझता हूँ कि इन 45 लोगों के रेजिग्नेशन अब स्पीकर कबूल नहीं कर सकता, क्योंकि जाहिर है अगर वो पब्लिकली कह रहे हैं, ईमेल्स भेज दिए, चले गए, तो और अगर वो करेगा तो एक दफा फिर एक लीगल बैटल शुरू हो जाएगी।
تو اور یہ اپوزیشن لیڈر کا جو آفس ہے وہ کلیم کر اچھا عامر صاحب، سکتے ہیں۔ یہ کیسی پالیسی ہے کہ آپ نے دونوں صوبوں میں اپنی اسمبلیاں توڑ دیں اور نگران سیٹ اپ پر بھی آپ کو اعتراضات ہیں، اور مرکز میں آپ پھر اسمبلی میں آنا چاہ رہے ہیں؟ تو یہ کچھ بات سمجھ میں نہیں آ رہی، کیونکہ آپ اپریل میں الیکشن بھی کروانے کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور اسمبلی میں بیٹھنا بھی چاہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم اسمبلی میں بیٹھیں گے بھی نہیں۔ تو یہ آپ کی بات، یہ میں سہمت ہوں کہ یہ تو ایک کنفیوژن ہے جو وہ خود کنفیوزڈ ہیں۔ یہ جی بالکل ایسا ہی ہے، آپ نے اچھی بھلی آپ کی حکومت، کم از کم کے پی کے میں تو آپ کی حکومت کو کوئی ایسا خطرہ نہیں تھا۔ چلے پنجاب میں تو ایک سیاسی ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ویکیوم تھا، وہاں پہ جو پارٹی پوزیشن چل رہی تھی اور پرویز الہی صاحب کے ہاتھوں میں یہ لوگ بلیک میل ہو رہے تھے، لیکن کے پی میں تو ایسا ایشو ہی نہیں تھا، آپ نے وہ بھی ختم کر دی۔ اور اب آپ واپس اسمبلی میں جا رہے ہیں آپ کہ جی ہمیں کیئر ٹیکر جو فیوچر میں بننا ہے اس میں سے ملے گی۔ آپ کے فیوچر میں جو کیئر ٹیکر اس میں پنجاب میں تو آپ کا بندہ آیا نہیں، اور جب وہ نہیں آیا تو اب آپ اس پہ بھی ایجیٹیشن کر رہے ہیں، تو مرکز میں بھی ظاہر ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ اب ان کے واپس آنے سے کوئی اتنی اہمیت مل جائے گی کہ ان کے کیئر ٹیکر سیٹ اپ بھی اپنی مرضی کا بنوا سکیں گے، اور وہاں پہ بھی انہوں نے آ کے شور شرابہ ہی کرنا ہے اور احتجاج ہی کرنا ہے۔ تو میری سمجھ سے تو باہر ہے ان کی ساری کی ساری جو سیاست ہے۔ ایٹ لیسٹ میں جتنے عرصے سے 20-22 سال سے تو میں سیاست کو کور کر رہا ہوں، لیکن پی ٹی آئی کی جو سیاست ہے یہ میری سمجھ سے کم از کم بالاتر ہے جی۔ اور اس کا جو بظاہر جو میں نے انالیسس پہلے ہی دیا آپ کو، وہ یہی نظر آتا ہے کہ یہ پہلے فیصلہ کرتے ہیں، بعد میں سوچتے ہیں، مشاورت ان کی کوئی ہوتی نہیں ہے، اور عمران خان صاحب جو ہے وہ خود ہی کوئی ایک حکم صادر فرما دیتے ہیں اور اس کے بعد پوری پارٹی جو ہے وہ اس کو ڈیفینڈ کرنے پہ اور اس کو فالو کرنے پہ لگ جاتی ہے، صحیح، اور اور بعد میں جب وہ یو ٹرن لے لیتے ہیں تو پھر یہ لوگ بھی جو ہے وہ بعد میں شرمندہ ہوتے ہیں، میڈیا کے سامنے آ کے بھی اور باقی جگہ بھی۔ صحیح۔ اچھا عامر صاحب، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو پی ٹی آئی، عمران خان صاحب تو بالکل ان کو مانتے ہی نہیں ہیں، اور الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے اور کسی کے ماننے یا نہ ماننے سے اس ادارے پر تو کوئی وہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ لیکن ایک چیز یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب نے گزشتہ روز آپ نے دیکھا کہ احتجاج کا اندیا دیا اور کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ سڑکوں پہ نکلیں گے اور نگران سیٹ اپ کو ہم چلنے نہیں دیں گے۔ تو اس قسم کی باتیں جو ہیں یہ ایک سیاسی عدم استحکام کو بڑھاوا دینے کی ہیں، لیکن کم کرنے کی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی ایک بار پھر سڑکوں پر آئے گی، اور کیا ان کی یہ اسٹریٹ پاور جو ہے وہ ماضی کے مقابلے میں اب ہے، اور کیا وہ احتجاج کر سکیں گے کوئی ایک منظم یا جس کو ہم مضبوط احتجاج کا نام دے سکیں؟ دیکھیں مجھے اگین یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب اتنے پاپولر ہیں اور جب بھی الیکشن ہوں گے ہم سویپ کر جائیں گے پنجاب میں بھی اور وہاں پہ بھی، تو اب اگر آپ اتنے پاپولر ہے، اتنا سب کچھ ہے، تو آپ الیکشن میں جائیں، جس کی بھی کیئر ٹیکر میں کوئی بھی آ جائے۔ میں نہیں سمجھتا کہ آج کے دور میں اتنا آسان کام ہے الیکشنز کو مینیپولیٹ کرنا، اور اگر آپ کے پاس پھر موقع ہوگا، اگر اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نظر آتا ہے یا اس طرح کی کوئی بھی مینیپولیشن ہوتی ہے، ابھی تو صرف ایک اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے کیئر ٹیکر چیف منسٹر کی، اور ہمارے ملک میں جو یہ کلچر ہے میں نہ مانوں والا جو ہے یہ اب ظاہر ہے، اور پی ٹی آئی میں تو کچھ زیادہ ہی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ بس ہماری بات اگر مان لی جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ جو ہے وہ ہم مانیں گے نہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ اب اگر یہ سڑکوں پہ آتے ہیں بالفرض، تو یہ تو ہو سکتا ہے خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بات ہو کہ یہ تو ایک موقع فراہم کر دیں گے الیکشنز کو آگے کرنے کا۔ اگر تو آپ الیکشنز جلدی چاہتے ہیں اور آپ نے اسی وجہ سے اسمبلیاں ڈیزالو کی ہیں، اور ہماری اطلاع تو یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب خود بھی نہیں چاہ رہے ظاہر ہے کہ اتنی جلدی الیکشنز ہوں، تو اگر آپ ان کے ہاتھ میں دوبارہ کھیلنا چاہتے ہیں اور کوئی سڑکوں پہ آ کے کوئی حالات ایسے پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو ظاہر الیکشن ہی نہیں ہوں گے جو آپ کا اپنا مطالبہ ہے۔ باقی تو جو پی ڈی ایم ہے وہ تو پہلے ہی الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، ہمیں نظر آ رہے ہیں، تو ان کو تو آپ موقع دیں گے، انہوں نے تو ابھی اور ٹائم گین کرنا ہے، وہ تو چاہ رہے ہیں کہ اپریل مئی تک جو ہے اس معاملے کو کسی طریقے سے کھینچ لیا جائے، تو اس کے بعد پھر بائی الیکشنز جو ہیں وہ نہیں ہو سکتے اگر سیٹیں خالی بھی ہوتی ہیں۔ تو اگر آپ سڑکوں پہ آئیں گے اور خدا نہ خواستہ کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہوتی ہے، تو آپ اتھارٹیز کو خود یہ موقع فراہم کریں گے کہ وہ الیکشنز کو ڈیلے کر دیں۔ تو لہٰذا ان ساری باتوں سے یہی نظر آتا ہے کہ آپ کی اپنی بھی شاید تیاری اب الیکشنز کی نہیں ہے۔ ابھی تک انہوں نے پارلیمانی بورڈز بھی کچھ جگہوں کے بنائے تو ہیں، صحیح، لیکن ابھی ان کی تیاری نہیں ہے اس حوالے سے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ بہت شکریہ عامر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ ناظرین، پروگرام جاری ہے، وٹھنڈا بریک۔